لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر علامہ اقبال ایئرپورٹ پر بیرون ممالک جانے والے مسافروں کے لیے خوشخبری آ گئی۔ تفصیلات کے مطابق علامہ اقبال ایئرپورٹ پر اب دو کی بجائے ایک ہی کاؤنٹر پر مسافروں کی امیگریشن ہوگی۔ ایف آئی اے نے مسافروں کی سہولت کے لیے ایک کاؤنٹر کر دیا۔ یاد رہے کہ مسافر پہلے ایک کاؤنٹر سے امیگریشن کے بعد فائنل کاؤنٹر سے بھی چیکنگ کراتے ہیں، جس کے باعث فائنل کاؤنٹر پر رش لگ جاتا ہے اور مسافروں کو مشکلات کا سامنا رہتا تھا۔ ایف آئی اے نے اب ایک ہی کاؤنٹر سے مسافروں کی کلیئرنس کر دی۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک کاؤنٹر پر امیگریشن کا عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔